कर रहे हैं और आप समझते हैं कि शायद लाहौर पुलिस सिर्फ आप है। आप ये बताएं कि जो घरों में छापे मार रहे हैं, अगर एक मजिस्ट्रेट के घर में चलेंगे उसमें आपका नाम ले रहे हैं वो, तो जो डीएजी ऑपरेशन से बात समझ सकता हूं और ये क्वेश्चन किस एंगल से आ रहा है उसकी भी मुझे अच्छी तरह पता है, लेकिन इसमें बात यह है कि अगर जज साहब को ये कहते हैं, अगर जज साहब ये कहते हैं, अगर मुझे जवाब सुनने का हौसला रखिए ना सर, जवाब सुनने का हौसला रखिए सर, जवाब सुनने का हौसला रखिए सर। पब्लिक कर रहे हैं, क्या वो चली जाती है? एक सवाल इसका जवाब दीजिएगा। एक इम्पोर्टेंट सवाल में जाकर उसकी नौकरी ले सकते हैं। मेरी थैंक यू प्लीज डू इट। मेरी बात का स्वाद हो यार, मेरी 2 साल से रिकॉर्डिंग बंद है, किस बिहाफ पे बंद है? अगर किसी को चैनल से निकालना है किस बिहाफ पे ये निकाले हैं? ये डीएजी ऑपरेशन है। व्हाट्सएप मुझे ब्लॉक क्यों किया? मेरा सरकारी नंबर खुला जैसा कि आपने वीडियो में देखा, सहाफ़ी बहुत ज़्यादा गर्म थे, आज बहुत ज़्यादा गुस्से में थे और डीआईजी कामरान फैसल साहब से उन्होंने बड़े गिले शिकवे किए, उनसे सख्त सवालात किए और उनको अपने हिसार के अंदर रखा। मामला कुछ यूँ था कि आज डीआईजी कामरान साहब जो हैं वो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तो सहाफ़ियों ने ये बात बोली कि आप हमें वैसे तो गालियाँ देते हैं और आज आप मुश्किल में हैं तो आपने हमको बुला लिया, क्या हम आप लोगों को रेस्क्यू करें? तो यहाँ से एक सिलसिला स्टार्ट होता है। मुझे देख प्रेस कॉन्फ्रेंस जब मैंने देखी तो मुझे यही फील हुआ कि बाज़ साफ़ी जो थे वो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की मूड में नहीं थे, वो बस अपने गिले शिकवे करने आए थे और उन्होंने सही से वहाँ पे सवालात किए। असल में बहुत से साफ़ियों ने गिला भी किया, जी आप हमारी नौकरियाँ खा गए, आपने हमें नौकरियों से निकाल दिया। एक साफ़ी ने तो कलमा भी पढ़ा और ये बात बोली कि आप मेरी नौकरी खाने मेरे दफ्तर गए थे। एक साफ़ी ने बोला 2 साल से मेरी रिकॉर्डिंग बंद है, मुझे बताएं मेरा कसूर क्या है। कामरान साहब ये बात बोलते हैं, मैं समझ सकता हूँ कि आप किस एंगल से सवाल कर रहे हैं, सवाल करने का अगर हौसला है तो जवाब सुनने का हौसला भी रखें। साफ़ी ने यह बात बोली, जी सीपीओ लाहौर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने ये बात बोली थी कि मैं इन पे एक पैसा भी ना लगाऊं, यानी साफ़ियों पे। आज हम ना आपकी चाय पियेंगे ना आपका खाना खाएंगे, आप लोगों की नौकरियां खाते हैं। साफ़ियों ने यह भी गिला किया, जी आप तो कॉल ही नहीं उठाते, 2 साल से आप हमारी कॉल नहीं उठा रहे और आज आपको ज़रूरत पड़ी है तो आप हमारे पास आ गए कि हम आपको रेस्क्यू करें। 164 का बयान क्यों सील किया? एक साफ़ी ने उनसे क्वेश्चन किया कि भाई 164 का बयान तो पहले तो आपने सील कर दिया, उसके बाद जब लड़कियां पाकिस्तान से बाहर चलेगी तो आप 164 का बयान सामने ले आए हैं। उस पर उन्होंने जवाब दिया कि ये सब चीज़ें अदालत की तरफ से ही हैं, अदालत का अपना एक तरीक़ेकार होता है। और एक साफ़ी ने बड़ा अच्छा सवाल किया, जी SHO जो कि मजिस्ट्रेट के घर पर गया था वो तो आपकी डिक्टेशन पर गया था, यानी कि आपके कहने पर गया था, और अगर वो आपके कहने पर गया था तो आप उसको अब आपने उसके ऊपर केस भी कर दिया, आपने उसको मुअत्तल भी कर दिया, इसका मतलब यह है कि आपके ऊपर भी केस बनता है, आपको भी मुअत्तल करना चाहिए। इस बात का उन्होंने जवाब तो उस तरह नहीं दिया, लेकिन ये एक बहुत अच्छा सवाल बनता था। बहरहाल जी ये जो सारी आज हुई थी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कि थी गैर मुल्की लड़कियों के साथ जो तशद्दुद हुए, जो ज़्यादती हुई है उस सिलसिले में थी, लेकिन वो उस तरह प्रॉपर नहीं हो सकी। साफ़ियों ने यहाँ पर अपना गुस्सा निकाला क्योंकि काफ़ी टाइम से DIG साहब जो थे वो साफ़ियों को उस तरह लिफ्ट नहीं करा रहे थे और जो साफ़ी भी उनके खिलाफ कोई बात करता था बकौल साफ़ियों के कि आप हमारे दफ्तर पहुंच जाते थे, आप हमारा रोज़गार खाना चाहते थे, साफ़ी काफ़ी नाला थे और वो इनका ये भी गिला था जी फ़ोन भी नहीं उठाते थे, हमारा कोई काम भी नहीं होता था, कोई हमें इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती थी और जब भी आपको फ़ोन किया आगे से रिस्पॉन्ड नहीं आता था, आप हमें लिफ्ट नहीं कराते थे और आज जब ज़रूरत पड़ी है तो आप हमारे पास आ गए। तो आगे से उन्होंने बोला जी हमने आपको प्रॉपर दावतनामा भेजा है, तो उन्होंने बोला नहीं जी हम आपकी चाय बिस्किट नहीं पियेंगे। साफ़ी आज रात देख लें जब अपने राइट की बात आती है तो कैसे सारे आज इकट्ठे थे, लेकिन जहाँ तक मैं केस की बात करूँ इस केस पे भी प्रॉपर बात होनी चाहिए थी। DIG कामरान साहब को टाइम देना चाहिए था कि भाई साफ़ी उनको टाइम देते कि वो अपनी बात पूरी कर लेते। जिस मकसद के लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उस मकसद के लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आज
ہو جاتی لیکن نہیں ہو پائی، اور کچھ صحافی بیچ میں ایسے تھے جو کہ بالکل موڈ میں نہیں تھے. انہوں نے جا کے کلیئر یہ بات بول دی کہ آج جب آپ کو ضرورت پڑی ہے تو ہم آپ کو ریسکیو کرنے کے لیے آئے، اور انہوں نے وہیں پہ ہلڑ بازی سٹارٹ کر دی، شیم کے نعرے سٹارٹ کر دیے. صحافی کمیونٹی کو چاہیے تھا کہ کیس کے بارے میں تھوڑا انفارمیشن لے لیتے. دوسری سائڈ پہ صحافی تھوڑا سا خفا بھی ہیں، ان کو یہ لگ رہا ہے کہ جو رضا ڈار ہیں ان کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور چونکہ وہ ڈار خاندان سے ہیں، اشرافیہ سے ہیں، تو ان کو بچایا جائے گا. تو پہلے ہی ان کا یہ مائنڈ بن چکا ہے. جب صحافیوں کا یہ مائنڈ بن چکا ہے جی یہ تو ان کو بچا رہے ہیں، تو پھر تو نیوز کانفرنس بنتی ہی نہیں ہے. تو ان کے وہ لگ رہا تھا ایٹیٹیوڈ سے کہ بھائی وہ یہی کہہ رہے ہیں، وہ بلیم کر رہے ہیں جی کامران فیصل صاحب کو کہ بھائی ایک تو سی سی ڈی ہے، غریب بندے کو مار دیتی ہے، لیکن یہاں پہ سی سی ڈی نے ریپ کیس تھا تو سی سی ڈی نے کچھ بھی نہیں کیا. تو آگے سے کامران صاحب یہ بات بولتے ہیں یہ کیس ہمارے پاس ہے، سی سی ڈی کے پاس نہیں ہے. اس کی انہوں نے ایک پراپر ریزن بھی دی. مزے کی بات بتاؤں، وہ ریزن مجھے سمجھ ہی نہیں آئی. مطلب ایک تو ریپ کیس تھا، اور دوسرا کڈنیپنگ کیس تھا، تو دوسرا تاوان کیس تھا. 3 کیسز بنتے تھے، تینوں ہی سی سی ڈی کی ڈومین میں ہم نے دیکھے اس سے پہلے. تو آج آپ کیسے بول سکتے ہو کہ بھائی یہ سی سی ڈی کی ڈومین میں نہیں ہے؟ مجھے یہ بات بالکل بھی ان کی سمجھ نہیں آئی، کیونکہ وہ اپنی طرف موڑ رہے تھے کیس کو. یہ بات بھی انہوں نے بولی کہ جو چیف منسٹر صاحب ہیں مریم نواز صاحبہ، ان کی کلیئر ڈائریکشن ہے کہ بھائی اس کیس کو آپ نے فیئر ٹرائل کرنا ہے، اور اس کا جو بھی رزلٹ ہے آپ نے نکالنا ہے، اور جو لوگ اس میں انوالو ہیں ان کو سزا دینی ہے. اور انہوں نے یہ کہا کہ لوکیشنز وغیرہ بھی ہمارے پاس ساری تھیں، اور جس گھر پہ ہم لوگ ڈیفینس کے گئے تھے جہاں پہ پہلے یہ ڈار صاحب رکے تھے، رضا ڈار، تو اس گھر والوں نے ہمیں کہا کہ بھائی یہ تو اسحاق ڈار کی فیملی سے. تب جا کے ہمیں پتہ چلا کہ بھائی یہ ان کا وہاں پہ سلسلہ ہے. اس سے پہلے تو ہم تو ان کو ڈھونڈ رہے تھے. اور دوسرا مریم نواز صاحبہ نے یہی بولا تھا کہ 2 گھنٹے کے اندر مجھے لڑکیاں چاہیے، اور وہ ہم نے بازیاب کروا لی. یہ ساری جی پریس کانفرنس تھی. بہت زیادہ سوالات اٹھ رہے ہیں اس کیس کو لے کے کہ کیا اس کیس کے اندر کیا انصاف ملے گا لڑکیوں کو. لڑکیاں تو پاکستان سے چلی گئی ہیں. دوسری طرف سے کچھ صحافیوں نے یہ بات کرنی شروع کر دی ہے کہ ایک تو جو لڑکیاں ہیں وہ صلح صفائی ان کے ساتھ کی جائے گی، اس کیس کو ختم کیا جائے گا، بچانے کی کوششیں ہو رہی ہے، اور یہ صرف ٹائم گین ہو رہا ہے. کچھ لوگوں کی طرف سے یہ بیان بھی سامنے آیا جی اسحاق ڈار جو ان کو استعفیٰ دینا چاہیے. کچھ لوگوں نے بولا جی چیف منسٹر صاحبہ کو استعفیٰ دینا چاہیے. کچھ صحافیوں نے یہ بات بولی کہ اسلام آباد کے اندر جو اتنے بڑا چینج آیا ہے، جو اتنے بڑے اعلیٰ افسران کو چینج کیا گیا، یہ بھی اسی سلسلے کی ہی ایک کڑی ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں، اس ٹائم پہ یہ کیس کنٹروورشل ہے. کیس میں بالکل کلیئر دفعات ہیں. لڑکی کے ساتھ زیادتی ہو چکی ہے، لڑکی کو اغوا کیا گیا تھا. اب جس نے اغوا کیا ہے جو کہ رضا ڈار صاحب ہیں، ان کو تو سزا ملے گی. پھر جب وہ لڑکی کو لے کے جا رہے تھے ایئرپورٹ کی طرف، مطلب انہوں نے بلایا، پھر آگے انہوں نے ہی باس کو ہائر کیا، وہی جس کا نام ہے، اور باس نے ان کے ساتھ زیادتی کی. اس کے ساتھ ایک لڑکا ہے، اس نے زیادتی کی 17-18 سال کا. 8 بندے ٹوٹل گرفتار ہیں، 4 ریمانڈ پہ ہیں. تو نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ گلٹی ہیں. اگر وہ گلٹی ہیں تو پھر ان کو اس کے مطابق سزا بھی ملنی چاہیے. اور اگر اس نے ریپ کیا ہے رضا ڈار نے، تو پھر سی سی ڈی کو ایکشن لینا چاہیے. یہ ساری وہ باتیں ہیں کہ جہاں پہ صحافی یہ بول رہے ہیں کہ بھئی آپ ان کو بچانے کی کوشش کر رہے ہو. انہوں نے یہ بات بولی میں بچانے کی کوشش نہیں کر رہا، ہم نے فری اینڈ فیئر ٹرائل ہم نے کرنا ہے، اور ہم نے اس کو انجام تک پہنچانا ہے. یہ جو کیس ہے ہماری ملکی سالمیت کے لیے بھی بہت بڑا اس پہ اثر انداز ہوا ہے، اور چونکہ اس کے اندر ایمبیسیز انوالو ہیں، باقی ساری چیزیں انوالو ہیں، تو ہماری کوشش ہے فرسٹ پریورٹی میں کہ ان کو انصاف مل جائے. کیا لڑکیوں کو انصاف مل جائے گا یہ آپ نے مجھے بتانا ہے. آپ کو لگتا ہے انصاف مل جائے گا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈار خاندان، مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ بڑے بڑے خاندان کب تک ہم لوگوں پہ حکمرانی کریں گے. یہ کوئی اور بندہ ہوتا اس طرح غیر ملکی لڑکیوں کے ساتھ یہ کام کیا ہوتا تو سی سی ڈی نے تو اب تک مار دیا ہوتا. تو یہاں پہ سب ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ بھئی سی سی ڈی کے حوالے کیا جائے اس کیس کو اپنے پاس نہ رکھا جائے. یہ سی سی ڈی کا کیس ہے، فری اینڈ فری ٹرائلز ہیں، آپ اس کو سی سی ڈی کے حوالے کرو. کڈنیپنگ اس میں آ رہی ہے، زیادتی اس کے اندر آ رہی ہے، اور تاوان والا سین اس میں آ رہا ہے. تو یہ سی سی ڈی کا کیس ہے، بھائی سی سی ڈی کے حوالے کرو. اس کو آپ اپنے پاس کیوں رکھ رہے ہو؟ یہ ساری چیزیں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیں. لیکن صحافی آج بہت زیادہ غصے میں تھے، اور وہ مجھے لگ رہا ہے کہ نیوز کانفرنس کرنے آئے ہی نہیں تھے. وہ آج اپنا غصہ نکالنے کے لیے آئے تھے، کیونکہ ڈی آئی جی فیصل کامران صاحب نے ان کو کافی ٹائم کے بعد بلایا تھا. تو وہ اپنے غصے کے لیے آئے تھے، انہوں نے غصہ شو کیا، اور اس کے بعد شیم کے نعرے لگے، اور اس کے بعد سارے چلتے بنے. اللہ حافظ.